7 शरीफ पर धमाका, 100 से ज्यादा मुसलमान शहीद हो गए, जिनमें 1 और 2 साल के बच्चे भी थे और 10-12 साल की बच्चियां भी थीं। ये तो शहीद हो गए, लेकिन कितने ही मासूम बच्चों के कानों के पर्दे इस धमाके से फट गए होंगे। कितनों की आंखें बारूद और बाल बेरिंग्स की वजह से अंधी हो गई होंगी। कितनों के हाथ, बाजू और टांगे धमाके की नजर हो गई होंगी। और मां की छातियों से लगे दूध पीते बच्चे कि जिनके सामने अगर दरवाजा भी जोर से बंद कर दिया जाए तो उनके दिल दहल जाया करते थे। इन मासूम के दिल तो शायद इस धमाके की आवाज से फट गए होंगे। दर्द रखने वाले मुसलमान तो जब भी इस धमाके को याद किया करेंगे, उनकी आंखों से आंसू की झड़ी लग जाया करेगी। लेकिन ये वहाबी देवबंदी सलफी अब अपने अपनी इबादत गाहों में इस धमाके पर ऐसे तबसरा करेंगे। समझाने के लिए अर्ज करता हूं, जब ये खुदकश हमला करने के लिए वहां पर आता है, बाबा जी इस आने वाले को पहले ही क्यों नहीं रोक लेते? इसके खुदकश जैकेट को फटने से पहले नकारा क्यों नहीं कर लेते? आपके यहां तो करामात मशहूर हैं। ये बाबा जी का दरख्त है, बाबा मसवाक तोड़ने नहीं देता, बाबा दरख्त हिलाने नहीं देता, बाबा कोई चादर उठाना चाहे तो अंधा कर देता है। इन दहशतगर्दों को बाबा क्यों नहीं रोक रहा? इनके साथ मिले हुए तो नहीं है बाबा। ये कहेंगे कि अगर इस बाबे में ताकत होती या कुछ कर सकता होता तो बाबा कभी भी धमाका नहीं होने देता और इतने लोगों को मरने नहीं देता। इससे मालूम हुआ कि बाबा बेबस है और ये औलिया कराम बेबस है। लेकिन इन बदबख्त खारजी देवबंदी दहशतगर्दों से कोई ये नहीं पूछता कि अगर इस मिसाल के जरिए यह साबित होता है कि औलिया अल्लाह के पास कोई ताकत नहीं और वो बेबस होता है, तो फिर हज में मकाम मिना पर आग कैसे लग जाती है? शैतान को मारते हुए सैकड़ों लोग कैसे मारे जाते हैं? क्यों मक्कतुल मुकरमा में क्रेन गिर जाती है और सैकड़ों मुसलमानों को टुकड़े टुकड़े कर देती है? अगर ख्वाजा बहाउद्दीन जिक्रिया मुल्तानी के नाम से मंसूब ट्रेन उल्टी हो जाए तो अल्लाह के वली की बेबसी साबित हो जाती है। और अगर अल्लाह के घर में क्रेन उल्टी हो जाए तो क्या इन जाहिल देवबंदियों और नाम नेहात अहल हदीस सल्फियों के उसूल के मुताबिक अल्लाह ताला भी माज़अल्लाह बेबस हो जाता है? अब ये कहेंगे कि नहीं जनाब, ये सब कुछ तो मिस मैनेजमेंट की वजह से होता है। अगर सही तरीके से मैनेज किया जाए तो ये सब कुछ ना हो। हम भी यही कहते हैं कि अगर इन जहन्नुम के कुत्ते खवारिज के गलों में पटा कस दिया जाए और जो कुत्ते पागल हो चुके हैं और हमारे मासूम बच्चों के भी जिस्मों के टुकड़े कर रहे हैं, इन पागल कुत्तों के सरों में गोलियां मार दी जाएं, तो अल्लाह की इज्जत की कसम ये सब कुछ कभी भी ना हो। दोस्तों, ये सब कुछ बहुत हिकमत अमली के तहत हो रहा है। एक तरफ वहाबी देवबंदी सलफी फिरके के दहशतगर्द इस मुल्क में आग लगा रहे हैं, हमारे दिल खून के आंसू रो रहे हैं, और दूसरी तरफ तारिक जमील इस दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तानियों को उठाने की बजाय क्या कह रहा है, सुनिए। मैं धमाकों से इतना परेशान नहीं, मैं धमाकों से इतना परेशान नहीं कि जो मर रहे हैं शहीद हो रहे हैं, और जो जालिम है अगर यहां ना पकड़ गए तो एक दिन अल्लाह ने रखा है, उन्हें पकड़ के दिखाएगा, पकड़ के दिखाएगा। इससे मेरा मुल्क तबाह नहीं होगा, इससे मेरा मुल्क तबाह नहीं होगा, इससे मेरा मुल्क तबाह नहीं होगा। इससे मेरे मुल्क में ताकत आएगी, इससे मेरे मुल्क में ताकत आएगी, इससे मेरे मुल्क में ताकत आएगी। जो कुर्बानी से चीज बढ़ती है। बकरियां रोजाना ज़बह होती हैं, रेवड़ के रेवड़ नजर आते कि नहीं आते? कभी कम नजर आते। कुत्ते नहीं ज़बह होते, कभी कुत्तों का रेवड़ नजर आया क्या? 200 कुत्ते जानते पे। कुर्बानी से नहीं घबराना चाहिए, कुर्बानी आगे बढ़ने का जरिया है। तारिक जमील साहब, मालूम नहीं आप किस मुल्क के हैं कि आपका मुल्क बम धमाकों से तबाह नहीं होगा। अरे हमारा मुल्क तो आग और खून में नहा रहा है। मालूम नहीं कि आप क्यों इन बम धमाकों से परेशान नहीं हैं। हमारे तो हाथ जल चुके हैं अपनी माँ बेटियों के जलते हुए जिस्मों की आगों को बुझाते बुझाते। हमारे कांधे थक चुके हैं अपने बेटों के जनाजे उठाते उठाते। हमारी आंखों के साथ साथ हमारे दिल भी रो रहे हैं अपने मासूम बच्चों के तड़पते हुए लाशें देखकर। लेकिन न जाने क्यों आप हमारे बच्चों को भेड़ बकरियों से ज्यादा अहमियत नहीं दे रहे हैं और उनके मर जाने को भेड़ बकरियों के मर जाने के साथ निस्बत दे रहे हैं।
اگر یہ سب دہشت گردی یہودیوں کے ایجنٹ کر رہے ہیں، ان مزارات اولیاء کے خلاف مسلمانوں میں نفرت کے جذبات پیدا کرنے والے یہودیوں کے ایجنٹ ہیں، تو پھر کون ہے یہ ایجنٹ؟ کون ہے یہ ایجنٹ؟ پھر یہ طارق جمیل بم دھماکوں پر مزید کیا کہتا ہے، آگے سنیے۔ دھماکوں سے کوئی نہیں مرتا، مجھے یہ بات اللہ نے میرے دل میں اتار دی، اور دھماکوں سے کوئی نہیں مرتا، مجھے یہ بات اللہ نے میرے دل میں اتار دی، اور دھماکوں سے کوئی نہیں مرتا، مجھے یہ بات اللہ نے میرے دل میں اتار دی، اور مجھے یقین آ گیا کہ اس سے بھی زیادہ پاکستان کے حالات خراب ہوں، ہمیں موت سے پہلے کوئی نہیں مار سکتا، اس سے زیادہ آگ اور بارود کی بارش ہو، گولیاں برسیں، بارود۔ یہ کہتا کہ بم دھماکوں سے کوئی نہیں مرتا۔ اے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے دشمن، اگر بم دھماکوں سے کوئی نہیں مرتا تو پھر یہ لاشیں کس کی اٹھائی جا رہی ہیں؟ اگر بم دھماکوں سے کوئی نہیں مرتا تو پھر جہاز تباہ ہونے سے بھی کوئی نہیں مرتا۔ پھر جب تیرا وہ سیلفی بابا جنید جمشید جہاز تباہ ہونے سے مر گیا تھا تو پھر کیوں تیری جان نکل رہی تھی؟ پھر کیوں مگرمچھ کے آنسو بہا رہا تھا؟ دوستو، اس شخص کو دیکھو کہ یہ شخص کیسے پاکستان میں ہونے والی ہر دہشت گردی کو اللہ کی مشیت اور اللہ کی مرضی ثابت کر رہا ہے، تاکہ پاکستانی مسلمان دہشت گردوں کے خلاف متحد ہو کر کھڑے نہ ہو جائیں۔ ساتھ ہی یہ سوچ بھی بنا رہا ہے کہ اگر یہ سب حالات جو اس ٹائم چل رہے ہیں، اگر اس سے بھی زیادہ حالات خراب ہو جائیں تو پھر بھی مت کھڑے ہونا، کیونکہ یہ سب کچھ وہابی دیوبندی نہیں کر رہے ہیں، بلکہ یہ سب اللہ کی مرضی سے ہو رہا ہے۔ پھر ایک ٹی وی پروگرام میں یہ طارق جمیل کیا کہتا ہے، یہ بھی سن لیجئے۔ پاکستان میں جو خودکش دھماکے ہیں، آپ انہیں حرام سمجھتے ہیں؟ جی بالکل ناجائز ہے، بالکل ناجائز ہے۔ تو اس کے لیے کچھ کیمپین، منظم طریقے سے کیمپین چلانے کی ضرورت نہیں ہے، تاکہ یہ میسج وہاں تک پہنچے جہاں کچھ بچوں کو گمراہ کیا جاتا ہے یا کچھ لوگوں کو گمراہ کرے؟ میں تو سمجھتا ہوں اس کے لیے قوم کو اجتماعی توبہ کی ضرورت ہے۔ دوستو، آپ غور کریں کہ بجائے یہ کہنے کے کہ حکومت وقت ان خارجی وہابی دیوبندی دہشت گردوں کے خلاف سخت ایکشن لے، یہ دہشت گردوں کا سپورٹر کہتا ہے کہ قوم اجتماعی توبہ کرے۔ یہ وہ منافق شخص ہے جو کہ اسکول کالجز میں تو لوگوں کے سامنے ایموشنل تقاریر کرتا ہے، اس امت کے حالات بیان کر کے جھوٹے مگرمچھ کے آنسو بہاتا ہے، لیکن جب کوئی پریکٹیکل عمل کرنے کی باری آتی ہے تو پھر صرف اجتماعی توبہ کی بات کر کے معاملہ ختم کر دیتا ہے۔ مسلمانوں پر کفر کے فتووں پر روتے ہوئے یہ اداکاری کا ماہر مولوی طارق جمیل جھوٹے آنسو بہا کر بھولی بھالی عوام کو جذباتی کرتا ہے، لیکن نام نہاد سپہ سالار اور لشکر جھنگوی کا دہشت گرد جو صرف کفر کے فتوے ہی نہیں لگاتا بلکہ اس ملک کو آگ اور خون میں نہلا رہا ہے، اس کے ساتھ یہ طارق جمیل گلے بھی ملتا ہے اور میٹنگز بھی کرتا ہے اور گاؤں تکیے لگا کر نہ جانے کون سی امت مسلمہ کے حالات پر باتیں کرتا ہے۔ یہ انبیاء اور اولیاء کے مزارات مقدسہ کے خلاف تقاریر صرف اور صرف وہابی دیوبندی اور سلفی اہل حدیث کی عبادت گاہوں سے کی جاتی ہیں۔ یہ نبیوں کا کام ہے، یہ صحابہ کا کام ہے۔ مسلمانوں اٹھو اور ان بنے ہوئے درگاہیوں کو اور ان بنے ہوئے قبروں کو ان کو بم بلاسٹ کر دو، ان کو اڑا دو، اس دنیا سے نیست و نابود ہو جائیں، تاکہ صرف اللہ وحدہ لا شریک کی مسجدیں اس دنیا کے اوپر رہیں۔ جو اللہ نے کہا کہ جتنے نشانات ہیں سارے مٹا دو، تو جنت البقیع کے سارے نشان مٹا دیے، امہات المومنین کے، صحابہ کے، اہل بیت کے، آل رسول کے سب نشانات تھے، سب مٹا دیا۔ انہوں نے کہا یہ سبز گنبد بھی توڑ دیا جائے، قبر پہ گنبد بنانا منع ہے، اور بالکل صحیح بات ہے، منع ہے، قبر پہ گنبد بنانا منع ہے۔ سوال ہمارے کسی بھائی نے کیا ہے کہ قبر پرستی کو مٹانے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، یعنی کس طرح درگاہوں کو ختم کرنا چاہیے یا ختم کیا جا سکتا ہے؟ شیخ میرا صاحب حفظ اللہ اس کا جواب دیں گے۔ دیکھیں، اس کے دو طریقے ہیں۔ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ اللہ عز و جل نے آپ کو حکومت اور سلطنت عطا فرمائی ہے، یا اللہ عز و جل نے آپ کو پاور عطا فرمایا ہے، تو ہتھوڑا لیجئے، حضرت ابراہیم کی سنت ادا کر دیجئے، ہے نا، ایک کنارے سے توڑ تاڑ کے برابر کیجئے، اور جو آئے اس کو بھی توڑیے۔ اور جب ان مزارات اولیاء پر کوئی بلاسٹ ہوتا ہے اور ہمارے لوگوں کے جسموں کے ٹکڑے اڑتے ہیں تو الزام انڈیا اور اسرائیل پر لگا دیا جاتا ہے۔ دوستو،
اگر ان یہودیوں کے ایجنٹوں کو نہیں پہچانوگے تو یہ تمہارے گلے ایسے ہی کاٹتے رہیں گے. تم ایسے ہی اپنے معصوم بچوں کے لاشیں اٹھاتے رہو گے. یہ یہودیوں کے ایجنٹ لمبی داڑھیوں کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں. یہ ہاتھوں میں لوٹوں اور تبلیغوں کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں. خدا را انہیں پہچانو. جھوٹے لوگوں کو کرے گا بے نقاب، جھوٹے لوگوں کو کرے گا بے نقاب. نام سے آیا ہے جیسے ایکسپو، نام سے آیا ہے جیسے ایکسپوز. Expose, the name of reality.